ना सुना उसने तवज्जो से। जोया, मेरे वाली बेवकूफी मत करना। अब हो गई ना गलती, बताओ क्या करूं? जहर खा लूं या छत से छलांग लगा लूं? सबसे पहले तो ये बेवकूफों वाली बातें बंद करो। प्लीज ऑन भाई से बात करो ना, वो ही है जो मेरी हेल्प कर सकते हैं। मैं ऑन से क्या बात करूं? वो बेचारा क्या करेगा? तुम्हें पता है ना, अगर ये बात जब खुल के सामने आएगी तो सबसे पहले कौन फंसेगा? जानती हूँ ऑन भाई की। अम्मी तो वैसे ही मौका ढूंढ रही होती हैं, फिर कोई नई दुश्मनी पाल के बैठ जाएंगी। वो तो कभी भी खुश नहीं होंगी उनसे। लेकिन तुम समझने की कोशिश करो ना, मुझे अच्छा नहीं लगेगा बॉन्ड के बारे में कोई ऐसी वैसी बात हो। प्लीज। अगर तुम बात नहीं करोगी ना तो मैं जाके खुद बात कर लूंगी उनसे। जोया, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी। अच्छा सब्र करो प्लीज, मैं अपने तरीके से बात कर लूंगी। आयला प्लीज, तुम्हारे अलावा कोई भी मेरी हेल्प नहीं कर सकता। मैं करती हूँ। हाथ ही लगाओ यार, अच्छा नहीं लगा। मेरी जान, मेरी जो घर आए मेहमान है वो क्या, दामाद तो घर में घूम रहा है और सगी बेटी नहीं है। तो बहाना बना लेंगे। और कब तक बहाने बनाते फिरेंगे? आखिर ऐसा किया क्या है मेरी आयला ने? क्या किया है तुम्हारी लाडली ने? वाह, मैं तुमसे बात करने आई हूँ। तुम्हारे और मेरे बीच में कोई बात नहीं हो सकती है। तुम क्या बात करने आई हो मुझसे? मैं तुमसे बात करने आई हूँ कि मैं आज भी ऑन से मोहब्बत करती हूँ, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। तुम ये क्यों भूल जाती हो बार बार कि तुम्हारा निकाह हो चुका है? चुप कर जाओ तुम, नहीं सुनना मुझे कुछ भी। जाओ बाहर यहाँ से। मेरी बात तो सुने। आयला चली जाओ यहाँ से, निकलो। और मेरी बात तो सुने यार, नहीं सुनना मुझे कुछ। ना तुम्हारा वेट कर रहा है वो। मेरी बात सुनो, वो शौहर हैं तुम्हारे, उनसे तमीज से बात किया करो। वर्ड आप मेरे लिए मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा लतीफा है। तो ये बोलो ना, इज्जत रास नहीं आ रही। ऐसी बात नहीं है, कैरी ऑन। देखो, तुम्हारे बाप ने कल ऑन को भी बुलवाया है मेहमानों से मिलने के लिए। तुम आयला से बात कर लो ना। मम्मी, अब वो ऑन भाई को उठा के सारा क्या बता देगी? तो ऑन कोई हमारे सर पे हेड लगा हुआ है जो हम उसे डरते फिरें। कौन लोग देखने आ रहे हैं जोया को? आपको कैसे पता? ऑब्वियसली मामू जान ने बताया। लेकिन तुम समझने की कोशिश करो ना, मुझे अच्छा नहीं लगेगा बॉन्ड के बारे में कोई ऐसी वैसी बात हो। प्लीज। कल से नफरत है मुझे। उस दिन से मैं पछतावे की आग में जल रहा हूँ। तो मेरी नफरत की आग में भी जलोगे इंशाल्लाह। दूसरी शादी ने मुझे अपने बेटे के ही नजरों में मुजरिम बना दिया। मेरे शौहर ने मुझे जिंदगी की सारी आसाइशें दी है, मगर अपने औलाद को रखने की इजाजत नहीं दी। तुम्हारा काम तो और आसान हो जाएगा। वो कैसे? और ना बहुत गैरतमंद इंसान है। जैसे ये सब देखेगा ना, आयला को उसी वक्त डाइवोर्स दे देगा। मैं जानता हूँ तुम बिल्कुल सही कह रही हो, लेकिन हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल ज़ब्त के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे ज़वार की ज़िंदगी में एक साथ कई आजमाइशें आ चुकी है। एक तरफ इसकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है, जबकि दूसरी तरफ इसके वालिद को स्टेज 4 लिवर कैंसर होने की खबर पूरे ख़ानदान को तोड़कर रख देती है। इलाज के लिए 1.5 करोड़ रुपए दरकार है, और यही वो लम्हा है जहाँ ज़वार ख़ुद से वादा करता है कि वो अपने वालिद को हर कीमत पर बचाएगा, चाहे उसे अपनी ज़िंदगी ही क्यों न दांव पर लगानी पड़े। घर वापस आकर ज़वार अपनी वालिदा सलीमा
سلیمہ اور بہن مریم کو حوصلہ دیتا ہے، لیکن اس کی خاموش آنکھیں بتا رہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر شدید جنگ لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب ذات کے گھر میں بھی حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ آفتاب اپنے چالوں سے بہزاد کے دل میں یہ بات بٹھانے کی کوشش کرتا ہے کہ زوار دراصل وہاب درانی کا آدمی ہے۔ جھوٹ، الزامات اور سازش زوار کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ادھر فارس کے دل میں پہلی بار زوار کے بارے میں شکوک پیدا ہونے لگتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر زوار واقعی برا انسان ہوتا تو ہر مشکل وقت میں اس کی جان کیوں بچاتا۔ یہی سوال اس کے دل میں زوار کے لیے ایک نئی سوچ پیدا کرتا ہے، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں کر پاتی۔ اس دوران سکندر ایک بڑا قدم اٹھاتا ہے اور اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ زوار کی پوری زندگی، اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوار علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوار جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوار کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوار حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوار رات کے وقت دوبارہ اسپتال پہنچتا ہے تو وہاں فارس اس کی انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ زوار سے پوچھتے ہیں کہ اس کی نوکری کیوں چھوڑی اور اتنے پریشان کیوں ہے۔ زوار صرف اتنا کہتا ہے، کچھ سوالوں کے جواب موت کے قریب جا کر ہی ملتے ہیں کہ اگر وہ خاموش سے چلا جاتا ہے تو شاید اس نے زوار کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوار اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کا ماضی سب کے سامنے آ جائے گا اور کیا خطرناک مشن زوار کی قسمت بدل دے گا۔ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ضبط کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے زوار کی زندگی میں ایک ساتھ کئی آزمائشیں آ چکی ہے۔ ایک طرف اس کی نوکری ختم ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف اس کے والد کو اسٹیج 4 لیور کینسر ہونے کی خبر پورے خاندان کو توڑ کر رکھ دیتی ہے۔ علاج کے لیے 1.5 کروڑ روپے درکار ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں زوار خود سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنے والد کو ہر قیمت پر بچائے گا، چاہے اسے اپنی زندگی ہی کیوں نہ داؤ پر لگانی پڑے۔ گھر واپس آ کر زوار اپنی والدہ سلیمہ اور بہن مریم کو حوصلہ دیتا ہے، لیکن اس کی خاموش آنکھیں بتا رہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر شدید جنگ لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب ذات کے گھر میں بھی حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ آفتاب اپنے چالوں سے بہزاد کے دل میں یہ بات بٹھانے کی کوشش کرتا ہے کہ زوار دراصل وہاب درانی کا آدمی ہے۔ جھوٹ، الزامات اور سازش زوار کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ادھر فارس کے دل میں پہلی بار زوار کے بارے میں شکوک پیدا ہونے لگتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر زوار واقعی برا انسان ہوتا تو ہر مشکل وقت میں اس کی جان کیوں بچاتا۔ یہی سوال اس کے دل میں زوار کے لیے ایک نئی سوچ پیدا کرتا ہے، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں کر پاتی۔ اس دوران سکندر ایک بڑا قدم اٹھاتا ہے اور اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ زوار کی پوری زندگی، اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوار علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوار جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوار کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوار حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوار رات کے وقت دوبارہ اسپتال پہنچتا ہے تو وہاں فارس اس کی انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ زوار سے پوچھتے ہیں کہ اس کی نوکری کیوں چھوڑی اور اتنے پریشان کیوں ہے۔ زوار صرف اتنا کہتا ہے، کچھ سوالوں کے جواب موت کے قریب جا کر ہی ملتے ہیں کہ اگر وہ خاموش سے چلا جاتا ہے تو شاید اس نے زوار کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوار اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کا ماضی سب کے سامنے آ جائے گا اور کیا خطرناک مشن زوار کی قسمت بدل دے گا۔ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔
हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल ज़ब्त के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे ज़वार की ज़िंदगी में एक साथ कई आजमाइशें आ चुकी है। एक तरफ इसकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है, जबकि दूसरी तरफ इसके वालिद को स्टेज 4 लिवर कैंसर होने की खबर पूरे ख़ानदान को तोड़कर रख देती है। इलाज के लिए 1.5 करोड़ रुपए दरकार है और यही वो लम्हा है जहाँ ज़वार खुद से वादा करता है कि वो अपने वालिद को हर कीमत पर बचाएगा, चाहे उसे अपनी ज़िंदगी ही क्यों न दांव पर लगानी पड़े। घर वापस आकर ज़वार अपनी वालिदा सलीमा और बहन मरियम को हौसला देता है, लेकिन इसकी खामोश आंखें बता रही होती है कि वो अंदर ही अंदर शदीद जंग लड़ रहा है। दूसरी तरफ बेहजाद के घर में भी हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं। आफ्ताब अपने चालों से बेहजाद के दिल में ये बात बिठाने की कोशिश करता है कि ज़वार दरअसल वहाब दुरानी का आदमी है। झूठ इल्ज़ामात और साजिश ज़वार के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही है। इधर फारिस के दिल में पहली बार ज़वार के बारे में शकूक पैदा होने लगते हैं। वो सोचते हैं कि अगर ज़वार वाकई हर बुरा इंसान होता तो हर मुश्किल वक्त में इसकी जान क्यों बचाता। यही सवाल इसके दिल में ज़वार के लिए एक नई सोच पैदा करता है, लेकिन वो अपने वालिद के सामने कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं कर पाती। इस दौरान सिकंदर एक बड़ा कदम उठाता है और अपने आदमियों को हुक्म देता है कि ज़वार की पूरी ज़िंदगी, इसके ख़ानदान और ख़ास तौर पर इसके वालिद के माजी की मुकम्मल तहकीक की जाए। इसे यकीन है कि इसके माजी में ऐसा राज छुपा है जो इस पूरी दुश्मनी का रुख बदल सकता है। इधर ज़वार इलाज के लिए पैसों के इंतज़ाम करने की खातिर एक इंतहाई ख़तरनाक रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर हो जाता है। वो एक ऐसे शख्स से मिलता है जो इसे एक जानलेवा मिशन की पेशकश करता है। ज़वार जानता है कि अगर इसने ये मिशन कबूल किया तो इसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल सकती है, लेकिन अपने वालिद की ज़िंदगी बचाने के लिए इसके पास शायद यही आखिरी रास्ता बचा है। एपिसोड के सबसे बड़ा ट्विस्ट इस वक्त आता है जब ज़वार को एक पूरी इसरार काल मसूल होती है। काल करने वाला इसके वालिद का माजी का जिक्र करता है और ज़वार हैरान रह जाते हैं कि आखिर ऐसा कौन सा राज है जो अब इसके पूरे ख़ानदान के लिए ख़तरा बनने वाला है। आखिर में जब ज़वार रात के वक्त दोबारा अस्पताल पहुंचता है तो वहाँ फारिस इसकी इंतज़ार कर रही होती है। वो ज़वार से पूछते हैं कि इसकी नौकरी क्यों छोड़ी और इतने परेशान क्यों है। ज़वार सिर्फ इतना कहता है, कुछ सवालों के जवाब मौत के करीब जाकर ही मिलते हैं कि अगर वो खामोश से चला जाता है तो शायद इसने ज़वार को हमेशा गलत समझा था। अब देखना होगा कि ज़वार अपने वालिद की जान बचा पाएगा, क्या इसके वालिद का माजी सबके सामने आ जाएगा और क्या ख़तरनाक मिशन ज़वार की किस्मत बदल देगा। तमाम सवालात आने वाले एपिसोड में जवाब तलब होंगे। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपनी राय के साथ लाजमी कमेंट के साथ हमारे यूट्यूब का चैनल खलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल ज़ब्त के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे ज़वार की ज़िंदगी में एक साथ कई आजमाइशें आ चुकी है। एक तरफ इसकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है, जबकि दूसरी तरफ इसके वालिद को स्टेज 4 लिवर कैंसर होने की खबर पूरे ख़ानदान को तोड़कर रख देती है। इलाज के लिए 1.5 करोड़ रुपए दरकार है और यही वो लम्हा है जहाँ ज़वार खुद से वादा करता है कि वो अपने वालिद को हर कीमत पर बचाएगा, चाहे उसे अपनी ज़िंदगी ही क्यों न दांव पर लगानी पड़े। घर वापस आकर ज़वार अपनी वालिदा सलीमा और बहन मरियम को हौसला देता है, लेकिन इसकी खामोश आंखें बता रही होती है कि वो अंदर ही अंदर शदीद जंग लड़ रहा है। दूसरी तरफ बेहजाद के घर में भी हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं। आफ्ताब अपने चालों से बेहजाद के दिल में ये बात बिठाने की कोशिश करता है कि ज़वार दरअसल वहाब दुरानी का आदमी है। झूठ इल्ज़ामात और साजिश ज़वार के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही है। इधर फारिस के दिल में पहली बार ज़वार के बारे में शकूक पैदा होने लगते हैं। वो सोचते हैं कि अगर ज़वार वाकई हर बुरा इंसान होता तो हर मुश्किल वक्त में इसकी जान क्यों बचाता। यही सवाल इसके दिल में ज़वार के लिए एक नई सोच पैदा करता है, लेकिन वो अपने वालिद के सामने कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं कर पाती। इस दौरान सिकंदर एक बड़ा कदम उठाता है और अपने आदमियों को हुक्म देता है कि ज़वार की पूरी ज़िंदगी, इसके ख़ानदान और ख़ास तौर पर इसके वालिद के माजी की मुकम्मल तहकीक की जाए। इसे यकीन है कि इसके माजी में ऐसा राज छुपा है जो इस पूरी दुश्मनी का रुख बदल सकता है। इधर ज़वार इलाज के लिए पैसों के इंतज़ाम करने की खातिर एक इंतहाई ख़तरनाक रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर हो जाता है। वो एक ऐसे शख्स से मिलता है जो इसे एक जानलेवा मिशन की पेशकश करता है। ज़वार जानता है कि अगर इसने ये मिशन कबूल किया तो इसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल सकती है, लेकिन अपने वालिद की ज़िंदगी बचाने के लिए इसके पास शायद यही आखिरी रास्ता बचा है। एपिसोड के सबसे बड़ा ट्विस्ट इस वक्त आता है जब ज़वार को एक पूरी इसरार काल मसूल होती है। काल करने वाला इसके वालिद का माजी का जिक्र करता है और ज़वार हैरान रह जाते हैं कि आखिर ऐसा कौन सा राज है जो अब इसके पूरे ख़ानदान के लिए ख़तरा बनने वाला है। आखिर में जब ज़वार रात के वक्त दोबारा अस्पताल पहुंचता है तो वहाँ फारिस इसकी इंतज़ार कर रही होती है। वो ज़वार से पूछते हैं कि इसकी नौकरी क्यों छोड़ी और इतने परेशान क्यों है। ज़वार सिर्फ इतना कहता है, कुछ सवालों के जवाब मौत के करीब जाकर ही मिलते हैं कि अगर वो खामोश से चला जाता है
تو شاید اس نے زوار کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوار اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کا ماضی سب کے سامنے آ جائے گا اور کیا خطرناک مشن زوار کی قسمت بدل دے گا؟ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ضبط کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے زوار کی زندگی میں ایک ساتھ کئی آزمائشیں آ چکی ہے۔ ایک طرف اس کی نوکری ختم ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف اس کے والد کو اسٹیج 4 لیور کینسر ہونے کی خبر پورے خاندان کو توڑ کر رکھ دیتی ہے۔ علاج کے لیے 1.5 کروڑ روپے درکار ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں زوار خود سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنے والد کو ہر قیمت پر بچائے گا، چاہے اسے اپنی زندگی ہی کیوں نہ داؤ پر لگانی پڑے۔ گھر واپس آ کر زوار اپنی والدہ سلیمہ اور بہن مریم کو حوصلہ دیتا ہے، لیکن اس کی خاموش آنکھیں بتا رہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر شدید جنگ لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب بہزاد کے گھر میں بھی حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ آفتاب اپنے چالوں سے بہزاد کے دل میں یہ بات بٹھانے کی کوشش کرتا ہے کہ زوار دراصل وہاب درانی کا آدمی ہے۔ جھوٹ، الزامات اور سازشیں زوار کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ادھر فارس کے دل میں پہلی بار زوار کے بارے میں شکوک پیدا ہونے لگتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر زوار واقعی ہر برا انسان ہوتا تو ہر مشکل وقت میں اس کی جان کیوں بچاتا۔ یہی سوال اس کے دل میں زوار کے لیے ایک نئی سوچ پیدا کرتا ہے، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں کر پاتی۔ اس دوران سکندر ایک بڑا قدم اٹھاتا ہے اور اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ زوار کی پوری زندگی، اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوار علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوار جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوار کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوار حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوار رات کے وقت دوبارہ اسپتال پہنچتا ہے تو وہاں فارس اس کی انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ زوار سے پوچھتے ہیں کہ اس کی نوکری کیوں چھوڑی اور اتنے پریشان کیوں ہے۔ زوار صرف اتنا کہتا ہے کچھ سوالوں کے جواب موت کے قریب جا کر ہی ملتے ہیں کہ اگر وہ خاموش سے چلا جاتا ہے تو شاید اس نے زوار کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوار اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کا ماضی سب کے سامنے آ جائے گا اور کیا خطرناک مشن زوار کی قسمت بدل دے گا؟ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ضبط کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے زوار کی زندگی میں ایک ساتھ کئی آزمائشیں آ چکی ہے۔ ایک طرف اس کی نوکری ختم ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف اس کے والد کو اسٹیج 4 لیور کینسر ہونے کی خبر پورے خاندان کو توڑ کر رکھ دیتی ہے۔ علاج کے لیے 1.5 کروڑ روپے درکار ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں زوار خود سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنے والد کو ہر قیمت پر بچائے گا، چاہے اسے اپنی زندگی ہی کیوں نہ داؤ پر لگانی پڑے۔ گھر واپس آ کر زوار اپنی والدہ سلیمہ اور بہن مریم کو حوصلہ دیتا ہے، لیکن اس کی خاموش آنکھیں بتا رہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر شدید جنگ لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب بہزاد کے گھر میں بھی حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ آفتاب اپنے چالوں سے بہزاد کے دل میں یہ بات بٹھانے کی کوشش کرتا ہے کہ زوار دراصل وہاب درانی کا آدمی ہے۔ جھوٹ، الزامات اور سازشیں زوار کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ادھر فارس کے دل میں پہلی بار زوار کے بارے میں شکوک پیدا ہونے لگتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر زوار واقعی ہر برا انسان ہوتا تو ہر مشکل وقت میں اس کی جان کیوں بچاتا۔ یہی سوال اس کے دل میں زوار کے لیے ایک نئی سوچ پیدا کرتا ہے، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں کر پاتی۔ اس دوران سکندر ایک بڑا قدم اٹھاتا ہے اور اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ زوار کی پوری زندگی، اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوار علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوار جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوار کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوار حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوار رات کے وقت
दोबारा अस्पताल पहुंचता है तो वहाँ पर इसकी इंतज़ार कर रही होती है। वो जवार से पूछते हैं कि इसकी नौकरी क्यों छोड़ी और इतने परेशान क्यों है। जवार सिर्फ इतना कहता है, कुछ सवालों के जवाब मौत के करीब जाकर ही मिलते हैं कि अगर वो खामोश से चला जाता है तो शायद इसने जवार को हमेशा गलत समझा था। अब देखना होगा कि जवार अपने वालिद की जान बचा पाएगा, क्या इसके वालिद के माजी से सबके सामने आ जाएगा और क्या ख़तरनाक मिशन जवार की किस्मत बदल देगा। तमाम सवाल आने वाले एपिसोड में जवाब तलब होंगे। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट के साथ हमारे यूट्यूब का चैनल खलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल ज़ब्त के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे जवार की ज़िंदगी में एक साथ कई आजमाइशें आ चुकी है। एक तरफ इसकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है, जबकि दूसरी तरफ इसके वालिद को स्टेज 4 लिवर कैंसर होने की खबर पूरे ख़ानदान को तोड़कर रख देती है। इलाज के लिए 1.5 करोड़ रुपए दरकार है और यही वो लम्हा है जहाँ जवार खुद से वादा करता है कि वो अपने वालिद को हर कीमत पर बचाएगा, चाहे उसे अपनी ज़िंदगी ही क्यों न दांव पर लगानी पड़े। घर वापस आकर जवार अपनी वालिदा सलीमा और बहन मरियम को हौसला देता है, लेकिन इसकी खामोश आंखें बता रही होती है कि वो अंदर ही अंदर शदीद जंग लड़ रहा है। दूसरी तरफ बेहजाद के घर में भी हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं। आफ्ताब अपने चालों से बेहजाद के दिल में ये बात बिठाने की कोशिश करता है कि जवार दरअसल वहाब दुरानी का आदमी है। झूठ इल्ज़ामात और साजिश जवार के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही है। इधर फ़ौरस के दिल में पहली बार जवार के बारे में शकूक पैदा होने लगते हैं। वो सोचते हैं कि अगर जवार वाकई हर बुरा इंसान होता तो हर मुश्किल वक्त में इसकी जान क्यों बचाता। यही सवाल इसके दिल में जवार के लिए एक नई सोच पैदा करता है, लेकिन वो अपने वालिद के सामने कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं कर पाती। इस दौरान सिकंदर एक बड़ा कदम उठाता है और अपने आदमियों को हुक्म देता है कि जवार की पूरी ज़िंदगी, इसके ख़ानदान और ख़ास तौर पर इसके वालिद के माजी की मुकम्मल तहकीक की जाए। इसे यकीन है कि इसके माजी में ऐसा राज छुपा है जो इस पूरी दुश्मनी का रुख बदल सकता है। इधर जवार इलाज के लिए पैसों के इंतज़ाम करने की खातिर एक इंतहाई ख़तरनाक रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर हो जाता है। वो एक ऐसे शख्स से मिलता है जो इसे एक जानलेवा मिशन की पेशकश करता है। जवार जानता है कि अगर इसने ये मिशन कबूल किया तो इसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल सकती है, लेकिन अपने वालिद की ज़िंदगी बचाने के लिए इसके पास शायद यही आखिरी रास्ता बचा है। एपिसोड के सबसे बड़ा ट्विस्ट इस वक्त आता है जब जवार को एक पूरी इसरार कॉल मसूल होती है। कॉल करने वाला इसके वालिद का माजी का जिक्र करता है और जवार हैरान रह जाता है कि आखिर ऐसा कौन सा राज है जो अब इसके पूरे ख़ानदान के लिए ख़तरा बनने वाला है। आखिर में जब जवार रात के वक्त दोबारा अस्पताल पहुंचता है तो वहाँ पर इसकी इंतज़ार कर रही होती है। वो जवार से पूछते हैं कि इसकी नौकरी क्यों छोड़ी और इतने परेशान क्यों है। जवार सिर्फ इतना कहता है, कुछ सवालों के जवाब मौत के करीब जाकर ही मिलते हैं कि अगर वो खामोश से चला जाता है तो शायद इसने जवार को हमेशा गलत समझा था। अब देखना होगा कि जवार अपने वालिद की जान बचा पाएगा, क्या इसके वालिद के माजी से सबके सामने आ जाएगा और क्या ख़तरनाक मिशन जवार की किस्मत बदल देगा। तमाम सवाल आने वाले एपिसोड में जवाब तलब होंगे। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट के साथ हमारे यूट्यूब का चैनल खलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल ज़ब्त के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे जवार की ज़िंदगी में एक साथ कई आजमाइशें आ चुकी है। एक तरफ इसकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है, जबकि दूसरी तरफ इसके वालिद को स्टेज 4 लिवर कैंसर होने की खबर पूरे ख़ानदान को तोड़कर रख देती है। इलाज के लिए 1.5 करोड़ रुपए दरकार है और यही वो लम्हा है जहाँ जवार खुद से वादा करता है कि वो अपने वालिद को हर कीमत पर बचाएगा, चाहे उसे अपनी ज़िंदगी ही क्यों न दांव पर लगानी पड़े। घर वापस आकर जवार अपनी वालिदा सलीमा और बहन मरियम को हौसला देता है, लेकिन इसकी खामोश आंखें बता रही होती है कि वो अंदर ही अंदर शदीद जंग लड़ रहा है। दूसरी तरफ बेहजाद के घर में भी हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं। आफ्ताब अपने चालों से बेहजाद के दिल में ये बात बिठाने की कोशिश करता है कि जवार दरअसल वहाब दुरानी का आदमी है। झूठ इल्ज़ामात और साजिश जवार के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही है। इधर फ़ौरस के दिल में पहली बार जवार के बारे में शकूक पैदा होने लगते हैं। वो सोचते हैं कि अगर जवार वाकई हर बुरा इंसान होता तो हर मुश्किल वक्त में इसकी जान क्यों बचाता। यही सवाल इसके दिल में जवार के लिए एक नई सोच पैदा करता है, लेकिन वो अपने वालिद के सामने कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं कर पाती। इस दौरान सिकंदर एक बड़ा कदम उठाता है और अपने आदमियों को हुक्म देता है कि जवार की पूरी ज़िंदगी, इसके ख़ानदान और ख़ास तौर पर इसके वालिद के माजी की मुकम्मल तहकीक की जाए। इसे यकीन है कि इसके माजी में ऐसा राज छुपा है जो इस पूरी दुश्मनी का रुख बदल सकता है। इधर जवार इलाज के लिए पैसों के इंतज़ाम करने की खातिर एक इंतहाई ख़तरनाक रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर हो जाता है। वो एक ऐसे शख्स से मिलता है जो इसे एक जानलेवा मिशन की पेशकश करता है। जवार जानता है कि अगर इसने ये मिशन कबूल किया तो इसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल सकती है, लेकिन अपने वालिद की ज़िंदगी बचाने के लिए इसके पास शायद यही आखिरी रास्ता बचा है। एपिसोड के सबसे बड़ा
ट्विस्ट इस वक्त आता है जब जवार को एक पूरी इसरार काल मसूल होती है। काल करने वाला इसके वालिद का माजी का जिक्र करता है और जवार हैरान रह जाते हैं कि आखिर ऐसा कौन सा राज है जो अब इसके पूरे ख़ानदान के लिए ख़तरा बनने वाला है। आखिर में जब जवार रात के वक्त दोबारा अस्पताल पहुँचता है तो वहाँ पर इसकी इंतज़ार कर रही होती है। वो जवार से पूछते हैं कि इसकी नौकरी क्यों छोड़ी और इतने परेशान क्यों है। जवार सिर्फ इतना कहता है कुछ सवालों के जवाब मौत के करीब जाकर ही मिलते हैं कि अगर वो खामोश से चला जाता है तो शायद इसने जवार को हमेशा गलत समझा था। अब देखना होगा कि जवार अपने वालिद की जान बचा पाएगा, क्या इसके वालिद के माजी से सबके सामने आ जाएगा और क्या ख़तरनाक मिशन जवार की किस्मत बदल देगा। तमाम सवाल आने वाले एपिसोड में जवाब तलब होंगे। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपनी राय के साथ लाजमी कमेंट के साथ हमारे यूट्यूब का चैनल खलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल ज़ब्त के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे जवार की ज़िंदगी में एक साथ कई आजमाइशें आ चुकी है। एक तरफ इसकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है जबकि दूसरी तरफ इसके वालिद को स्टेज 4 लिवर कैंसर होने की खबर पूरे ख़ानदान को तोड़कर रख देती है। इलाज के लिए 1.5 करोड़ रुपए दरकार है और यही वो लम्हा है जहाँ जवार ख़ुद से वादा करता है कि वो अपने वालिद को हर कीमत पर बचाएगा, चाहे उसे अपनी ज़िंदगी ही क्यों न दांव पर लगानी पड़े। घर वापस आकर जवार अपनी वालिदा सलीमा और बहन मरियम को हौसला देता है, लेकिन इसकी खामोश आंखें बता रही होती है कि वो अंदर ही अंदर शदीद जंग लड़ रहा है। दूसरी तरफ ज़ात के घर में भी हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं। आफ्ताब अपने चालों से behzad के दिल में ये बात बिठाने की कोशिश करता है कि जवार दरअसल वहाब दुरानी का आदमी है। झूठ इल्ज़ामात और साजिश जवार के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही है। इधर फ़ारिस के दिल में पहली बार जवार के बारे में शकूक पैदा होने लगते हैं। वो सोचते हैं कि अगर जवार वाकई हर बुरा इंसान होता तो हर मुश्किल वक्त में इसकी जान क्यों बचाता। यही सवाल इसके दिल में जवार के लिए एक नई सोच पैदा करता है, लेकिन वो अपने वालिद के सामने कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं कर पाती। इस दौरान सिकंदर एक बड़ा कदम उठाता है और अपने आदमियों को हुक्म देता है कि जवार की पूरी ज़िंदगी इसके ख़ानदान और ख़ास तौर पर इसके वालिद के माजी की मुकम्मल तहकीक की जाए। इसे यकीन है कि इसके माजी में ऐसा राज छुपा है जो इस पूरी दुश्मनी का रुख बदल सकता है। इधर जवार इलाज के लिए पैसों के इंतज़ाम करने की खातिर एक इंतहाई ख़तरनाक रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर हो जाता है। वो एक ऐसे शख्स से मिलता है जो इसे एक जानलेवा मिशन की पेशकश करता है। जवार जानता है कि अगर इसने ये मिशन कबूल किया तो इसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल सकती है, लेकिन अपने वालिद की ज़िंदगी बचाने के लिए इसके पास शायद यही आखिरी रास्ता बचा है। एपिसोड के सबसे बड़ा ट्विस्ट इस वक्त आता है जब जवार को एक पूरी इसरार काल मसूल होती है। काल करने वाला इसके वालिद का माजी का जिक्र करता है और जवार हैरान रह जाते हैं कि आखिर ऐसा कौन सा राज है जो अब इसके पूरे ख़ानदान के लिए ख़तरा बनने वाला है। आखिर में जब जवार रात के वक्त दोबारा अस्पताल पहुँचता है तो वहाँ पर इसकी इंतज़ार कर रही होती है। वो जवार से पूछते हैं कि इसकी नौकरी क्यों छोड़ी और इतने परेशान क्यों है। जवार सिर्फ इतना कहता है कुछ सवालों के जवाब मौत के करीब जाकर ही मिलते हैं कि अगर वो खामोश से चला जाता है तो शायद इसने जवार को हमेशा गलत समझा था। अब देखना होगा कि जवार अपने वालिद की जान बचा पाएगा, क्या इसके वालिद के माजी से सबके सामने आ जाएगा और क्या ख़तरनाक मिशन जवार की किस्मत बदल देगा। तमाम सवाल आने वाले एपिसोड में जवाब तलब होंगे। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपनी राय के साथ लाजमी कमेंट के साथ हमारे यूट्यूब का चैनल खलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल ज़ब्त के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे जवार की ज़िंदगी में एक साथ कई आजमाइशें आ चुकी है। एक तरफ इसकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है जबकि दूसरी तरफ इसके वालिद को स्टेज 4 लिवर कैंसर होने की खबर पूरे ख़ानदान को तोड़कर रख देती है। इलाज के लिए 1.5 करोड़ रुपए दरकार है और यही वो लम्हा है जहाँ जवार ख़ुद से वादा करता है कि वो अपने वालिद को हर कीमत पर बचाएगा, चाहे उसे अपनी ज़िंदगी ही क्यों न दांव पर लगानी पड़े। घर वापस आकर जवार अपनी वालिदा सलीमा और बहन मरियम को हौसला देता है, लेकिन इसकी खामोश आंखें बता रही होती है कि वो अंदर ही अंदर शदीद जंग लड़ रहा है। दूसरी तरफ ज़ात के घर में भी हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं। आफ्ताब अपने चालों से behzad के दिल में ये बात बिठाने की कोशिश करता है कि जवार दरअसल वहाब दुरानी का आदमी है। झूठ इल्ज़ामात और साजिश जवार के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही है। इधर फ़ारिस के दिल में पहली बार जवार के बारे में शकूक पैदा होने लगते हैं। वो सोचते हैं कि अगर जवार वाकई हर बुरा इंसान होता तो हर मुश्किल वक्त में इसकी जान क्यों बचाता। यही सवाल इसके दिल में जवार के लिए एक नई सोच पैदा करता है, लेकिन वो अपने वालिद के सामने कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं कर पाती। इस दौरान सिकंदर एक बड़ा कदम उठाता है और अपने आदमियों को हुक्म देता है कि जवार की पूरी ज़िंदगी
اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوال علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوال جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوال کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوال حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوال رات کے وقت دوبارہ اسپتال پہنچتا ہے تو وہاں پر اس کی انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ زوال سے پوچھتے ہیں کہ اس کی نوکری کیوں چھوڑی اور اتنے پریشان کیوں ہے۔ زوال صرف اتنا کہتا ہے کچھ سوالوں کے جواب موت کے قریب جا کر ہی ملتے ہیں کہ اگر وہ خاموش سے چلا جاتا ہے تو شاید اس نے زوال کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوال اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کے ماضی سے سب کے سامنے آ جائے گا، اور کیا خطرناک مشن زوال کی قسمت بدل دے گا۔ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ضبط کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے زوال کی زندگی میں ایک ساتھ کئی آزمائشیں آ چکی ہے۔ ایک طرف اس کی نوکری ختم ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف اس کے والد کو اسٹیج 4 لیور کینسر ہونے کی خبر پورے خاندان کو توڑ کر رکھ دیتی ہے۔ علاج کے لیے 1.5 کروڑ روپے درکار ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں زوال خود سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنے والد کو ہر قیمت پر بچائے گا، چاہے اسے اپنی زندگی ہی کیوں نہ داؤ پر لگانی پڑے۔ گھر واپس آ کر زوال اپنی والدہ سلیمہ اور بہن مریم کو حوصلہ دیتا ہے، لیکن اس کی خاموش آنکھیں بتا رہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر شدید جنگ لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب ذات کے گھر میں بھی حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ آفتاب اپنے چالوں سے بہزاد کے دل میں یہ بات بٹھانے کی کوشش کرتا ہے کہ زوال دراصل وہاب درانی کا آدمی ہے۔ جھوٹ الزامات اور سازشیں زوال کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ادھر فارس کے دل میں پہلی بار زوال کے بارے میں شکوک پیدا ہونے لگتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر زوال واقعی برا انسان ہوتا تو ہر مشکل وقت میں اس کی جان کیوں بچاتا۔ یہی سوال اس کے دل میں زوال کے لیے ایک نئی سوچ پیدا کرتا ہے، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں کر پاتی۔ اس دوران سکندر ایک بڑا قدم اٹھاتا ہے اور اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ زوال کی پوری زندگی اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوال علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوال جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوال کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوال حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوال رات کے وقت دوبارہ اسپتال پہنچتا ہے تو وہاں پر اس کی انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ زوال سے پوچھتے ہیں کہ اس کی نوکری کیوں چھوڑی اور اتنے پریشان کیوں ہے۔ زوال صرف اتنا کہتا ہے کچھ سوالوں کے جواب موت کے قریب جا کر ہی ملتے ہیں کہ اگر وہ خاموش سے چلا جاتا ہے تو شاید اس نے زوال کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوال اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کے ماضی سے سب کے سامنے آ جائے گا، اور کیا خطرناک مشن زوال کی قسمت بدل دے گا۔ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ضبط کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے زوال کی زندگی میں ایک ساتھ کئی آزمائشیں آ چکی ہے۔ ایک طرف اس کی نوکری ختم ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف اس کے والد کو اسٹیج 4 لیور کینسر ہونے کی خبر پورے خاندان کو توڑ کر رکھ دیتی ہے۔ علاج کے لیے 1.5 کروڑ روپے درکار ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں زوال خود سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنے والد کو ہر قیمت پر بچائے گا، چاہے اسے اپنی زندگی ہی کیوں نہ داؤ پر لگانی پڑے۔ گھر واپس آ کر زوال اپنی والدہ سلیمہ اور بہن مریم کو حوصلہ دیتا ہے، لیکن اس کی خاموش آنکھیں بتا رہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر شدید جنگ لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب ذات کے گھر میں بھی حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ آفتاب اپنے چالوں سے بہزاد کے دل میں یہ بات بٹھانے کی کوشش کرتا ہے کہ زوال دراصل وہاب درانی کا آدمی ہے۔ جھوٹ الزامات اور سازشیں زوال کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ادھر فارس کے دل میں پہلی بار زوال کے بارے میں شکوک پیدا ہونے لگتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر زوال واقعی برا انسان ہوتا تو ہر مشکل
وقت میں اس کی جان کیوں بچاتا ہے؟ یہی سوال اس کے دل میں زوال کے لیے ایک نئی سوچ پیدا کرتا ہے، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں کر پاتی۔ اس دوران سکندر ایک بڑا قدم اٹھاتا ہے اور اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ زوار کی پوری زندگی اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوال علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوال جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوال کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوال حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوال رات کے وقت دوبارہ اسپتال پہنچتا ہے تو وہاں پر اس کی انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ زوال سے پوچھتے ہیں کہ اس کی نوکری کیوں چھوڑی اور اتنے پریشان کیوں ہے۔ زوال صرف اتنا کہتا ہے کچھ سوالوں کے جواب موت کے قریب جا کر ہی ملتے ہیں کہ اگر وہ خاموش سے چلا جاتا ہے تو شاید اس نے زوال کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوال اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کا ماضی سب کے سامنے آ جائے گا، اور کیا خطرناک مشن زوال کی قسمت بدل دے گا؟ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے رائے کی سارا لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ضبط کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے زوال کی زندگی میں ایک ساتھ کئی آزمائشیں آ چکی ہے۔ ایک طرف اس کی نوکری ختم ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف اس کے والد کو اسٹیج 4 لیور کینسر ہونے کی خبر پورے خاندان کو توڑ کر رکھ دیتی ہے۔ علاج کے لیے 1.5 کروڑ روپے درکار ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں زوال خود سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنے والد کو ہر قیمت پر بچائے گا، چاہے اسے اپنی زندگی ہی کیوں نہ داؤ پر لگانی پڑے۔ گھر واپس آ کر زوال اپنی والدہ سلیمہ اور بہن مریم کو حوصلہ دیتا ہے، لیکن اس کی خاموش آنکھیں بتا رہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر شدید جنگ لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب ذات کے گھر میں بھی حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ آفتاب اپنے چالوں سے بہزاد کے دل میں یہ بات بٹھانے کی کوشش کرتا ہے کہ زوال دراصل وہاب درانی کا آدمی ہے۔ جھوٹ، الزامات اور سازش زوال کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ادھر فارس کے دل میں پہلی بار زوال کے بارے میں شکوک پیدا ہونے لگتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر زوال واقعی برا انسان ہوتا تو ہر مشکل وقت میں اس کی جان کیوں بچاتا ہے؟ یہی سوال اس کے دل میں زوال کے لیے ایک نئی سوچ پیدا کرتا ہے، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں کر پاتی۔ اس دوران سکندر ایک بڑا قدم اٹھاتا ہے اور اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ زوال کی پوری زندگی اس کے خاندان اور خاص طور پر اس کے والد کے ماضی کی مکمل تحقیق کی جائے۔ اسے یقین ہے کہ اس کے ماضی میں ایسا راز چھپا ہے جو اس پوری دشمنی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ادھر زوال علاج کے لیے پیسوں کے انتظام کرنے کی خاطر ایک انتہائی خطرناک راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص سے ملتا ہے جو اسے ایک جان لیوا مشن کی پیشکش کرتا ہے۔ زوال جانتا ہے کہ اگر اس نے یہ مشن قبول کیا تو اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے، لیکن اپنے والد کی زندگی بچانے کے لیے اس کے پاس شاید یہی آخری راستہ بچا ہے۔ ایپیسوڈ کے سب سے بڑا ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب زوال کو ایک پوری اسرار کال موصول ہوتی ہے۔ کال کرنے والا اس کے والد کا ماضی کا ذکر کرتا ہے اور زوال حیران رہ جاتا ہے کہ آخر ایسا کون سا راز ہے جو اب اس کے پورے خاندان کے لیے خطرہ بننے والا ہے۔ آخر میں جب زوال رات کے وقت دوبارہ اسپتال پہنچتا ہے تو وہاں پر اس کی انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ زوال سے پوچھتے ہیں کہ اس کی نوکری کیوں چھوڑی اور اتنے پریشان کیوں ہے۔ زوال صرف اتنا کہتا ہے کچھ سوالوں کے جواب موت کے قریب جا کر ہی ملتے ہیں کہ اگر وہ خاموش سے چلا جاتا ہے تو شاید اس نے زوال کو ہمیشہ غلط سمجھا تھا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ زوال اپنے والد کی جان بچا پائے گا، کیا اس کے والد کا ماضی سب کے سامنے آ جائے گا، اور کیا خطرناک مشن زوال کی قسمت بدل دے گا؟ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈ میں جواب طلب ہوں گے۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے رائے کی سارا لازمی کمنٹ کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ضبط کے